السلام علیکم, میں آپ سب کو یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ بھی ہر ویکینڈ پہ بندے کو انجوائمنٹ کرنے کے لیے نکلنا چاہیے, گھروں سے نکلنا چاہیے, باہر ایونٹ وغیرہ پہ, کسی اچھی چیزوں پہ, اچھی جگہوں پہ جانا چاہیے اور انجوائمنٹ کرنا چاہیے اور کھانا پینا چاہیے. چونکہ آج کل سردی چل رہی ہے تو انڈوں کی بہت طلب ہوتی ہے بندے کو, اور انڈے بھی کھانے چاہیے. اور یہ سامنے آپ کا بہت اچھا پیکیج دیا ہوا ہے, انڈوں کا اسٹال لگا ہوا ہے, فری میں بانٹ رہے ہیں, تو آپ بھی نکلیں اور ان کو چیک کریں, بہت ٹیسٹی ہیں, ہم بھی کھا رہے ہیں اور بڑا مزہ آ رہا ہے. اور میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور جنہوں نے یہ اسٹال لگایا ہوا ہے اور اس جو انہوں نے پیکیج دیا ہوا ہے, میں ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, بہت مزہ آ رہا ہے. آپ بھی آئیں اور آپ بھی چیک کریں, انہیں کھائیں, بہت مزہ آئے گا آپ کو.